حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حج میں عرفہ کے دن دیکھا جب آپ اپنی اونٹنی کسوا پر خطبہ فرما رہے تھے۔ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اے لوگوں، میں تم میں دو بھاری بھرکم چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک تم ان کو مضبوطی سے تھامے رہو گے بے شک گمراہ نہیں ہوگے۔ ایک اللہ کی کتاب یعنی قرآن اور دوسری میری عترت یعنی اہل بیت۔